इस वक्त अर्तुगरुल गाजी एक हॉट टॉपिक बना हुआ है। पाकिस्तान में तो उसकी बहुत ज़्यादा ही वाह हो रही है जब से वो उर्दू ट्रांसलेशन के साथ पाकिस्तान टेलीविज़न चैनल के ऊपर रिलीज़ हुआ है और उसने रिकॉर्ड ब्रेक किए हैं और वर्ल्ड वाइड फिनोमेना बन चुका है एक्चुअली। हालांकि इस सीरीज़ को रिलीज़ हुए 3-4 साल हो गए हैं, अब ये सीरीज़ कंक्लूड भी हो चुकी है, लेकिन इसको गेम्स ऑफ थ्रोन के लेवल का कहा जा रहा है। क्यों? उसकी मेन वजह क्या है, उसके बारे में मैंने इस वीडियो में बात की। अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो ज़रूर देखना। इसी टॉपिक से जुड़ा एक और इशू पाकिस्तान में चल रहा है, वो ये कि पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्रीज़ और ड्रामा एक्टर्स और सम राइटर्स कुछ ऑब्जेक्शन कर रहे हैं अर्तुगरुल सीरीज़ के ऊपर कि पाकिस्तान में जिस तरह से दिखाई जा रही है और जिस तरह से अर्तुगरुल को या ऑटोमन एम्पायर के इस हीरो को एक बहुत बड़ी फिगर बना के पेश किया जा रहा है, उसका हमारी इंडस्ट्री पे क्या इम्पैक्ट पड़ सकता है और पाकिस्तानी कौम पर क्या इम्पैक्ट पड़ सकता है। आइए उसके बारे में बात करते हैं। हम शायद दुनिया की वन एंड ओनली नेशन है जो अपने एटीट्यूड में अनसर्टेनिटी रखते हैं। चाहे तो आम सी बात को इतनी इम्पोर्टेंस दे देते हैं कि लोग हैरान रह जाएं, और चाहे तो एक्सट्रीमली सीरियस इश्यूज़ को चुटकियों में नज़रअंदाज कर देते हैं। यही एटीट्यूड बतौर कौम शायद रीज़न ऑफ सर्वाइवल भी बना हुआ है हमारे लिए, या फिर हमारी साइकोलॉजी के साथ इस तरह जुड़ गया है कि हम इससे निकलने का नाम नहीं ले रहे या हिम्मत नहीं कर पा रहे। दुनिया 5th जनरेशन वॉर अपना रही है। टर्म 5th जनरेशन वॉर एक फैंटेसी नज़र आती है, लेकिन प्रैक्टिकली हम पर 5th जनरेशन वॉर के असर नज़र आना शुरू हो चुके हैं। हम मीडिया में आए रोज़ इस हवाले से एक सैलाब उमड़ता देखते हैं। 5th जनरेशन वॉर भला है क्या और कैसे काम कर रहा है, इसके क्या फ़वाइद हैं, इसके क्या नुकसानात हैं, इससे किस मखसूस मुल्क को ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है और कौन इसमें अपनी बरतरी साबित कर पा रहा है। ये तमाम बातें वक्त गुजरने के साथ साथ सामने आ ही जाएंगी। हम नहीं तो हमारी आने वाली नस्लें शायद उनके जवाबात को बजाते खुद ऑब्ज़र्व कर पाएँ या अपनी ज़िंदगियों में इन जवाबात को एक प्रैक्टिकल लेवल पर होता भी देख सकते हैं। मीडिया इंडस्ट्री हर गुजरते दिन के साथ ग्रो हो रही है और पूरी दुनिया इस इंडस्ट्री से अपने फ़ायदे के मौके तलाश कर रही है। जिस तरह हाल में हमने देखा कि कोरोना वायरस पेंडेमिक ने दुनिया को लपेट में ले लिया है और हैरान कुन तौर पर हॉलीवुड इससे मिलते जुलते टॉपिक्स पर कई फिल्में कई साल पहले बना चुका है। और इन फिल्म्स के बनाने की वजूहत क्या थी, द मेन आइडिया ऑफ दोज स्टोरीज कहाँ से आया, इस हवाले से खामोशी है, लोग जान नहीं पा रहे हैं। कुछ कंस्पायरेसीज़ हैं, मगर कोई भी ऑथेंटिक आपको आर्ग्यूमेंट नहीं मिलेगा। दुनिया में मीडिया के ऑल एक्सपर्ट्स को सीरियसली एक प्रोपेगेंडा टूल के तौर पर इस्तेमाल किया जाने लगा है। एजेंडा सेटिंग थ्योरी या माइंड कल्टीवेशन थ्योरी के तहत लोगों के हार्ट्स एंड माइंड में अपनी मर्ज़ी के सेंस ऑफ थॉट्स और फ्यूचर कल्टीवेशन की जा रही है। इस हवाले से तमाम कोशिशें खामोश या निहायत ही गैर महसूस तरीके से हो रही हैं। हमें उसका अंदाज़ा भी नहीं है। हम इन कोशिशों को देख नहीं पा रहे हैं, महसूस नहीं कर पाते हैं, लेकिन इनके रिजल्ट सूनर और लेटर हमारे सामने आना शुरू हो जाते हैं। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड का एक ड्रामा अर्तुगरुल गाजी ने इस वक्त ऑडियंस को अपने जादू में जकड़ा हुआ है। अच्छा है, इस्लामी तारीख दिखाई जा रही है, बहुत अच्छा है। ऑटोमन एम्पायर का जाहो जलाल दिखाया जा रहा है। ये भी बहुत अच्छा है कि बिलाशुबा टर्की हमारा बिरादर इस्लामी मुल्क है, इसके कल्चर से रोशनास करवाया जा रहा है। ये भी अच्छा है, लेकिन इट्स अ बिग लेकिन। इसके साथ हम अर्तुगरुल गाजी ड्रामे से मोहब्बत में इस हद तक चले गए हैं कि नेशनल लेवल पर शान शाहिद जैसा अदाकार अगर कोई बात करता है तो हम इसको ट्रोल करते हैं, उसको क्रिटिसाइज़ करते हैं। फर्रुख सोहेल गोंदई एक ऐसा ज़बरदस्त राइटर है, अगर वो इसके ख़िलाफ़ बात करता है तो हम उसके ख़िलाफ़ सफ़ारा हो जाते हैं। ऐसा क्यों है? हम क्यों इस मीडिया हिट के ख़िलाफ़ बात सुनने को तैयार नहीं हैं? वो कहते क्या हैं, इनकी बात का क्या मकसद है? कल्चरल एक्सचेंज के तौर पर अगर हम अर्तुगरुल गाजी चला रहे हैं तो क्या टर्की में पाकिस्तानी कल्चरल के हवाले से कोई ऐसी जगह उनको दी गई है? अगर दी गई है तो पब्लिक से मैं पूछता हूँ, मुझे ज़रूर बताइएगा। टीवी चैनल ने रेटिंग हासिल कर ली, फॉलोअर्स भी बढ़ गए, रिकॉर्ड भी बन गया, पैसा भी आ गया, लेकिन फ़ायदा क्या हुआ इन सब का? माना कि इस ड्रामे ने पूरी दुनिया को शहर में जकड़ा हुआ है, कामयाबी के झंडे भी गाड़ दिए, लेकिन इससे पाकिस्तानी मीडिया इंडस्ट्री को जो बेनिफिट्स होने चाहिए थे उसमें से सिर्फ 5 गिनवा दीजिए।
پاکستانی ڈرامے کو اس سے کیا فائدہ ہوا؟ اس کا جواب مجھے تلاش کر کے دے دیجیے۔ پاکستانی فنکار جو پہلے سے ہی لو اسٹیم میں جان سے جانے کی وجہ سے خبروں میں رہتے ہیں، ان کی کیا بہتری ہوئی ہے؟ پاکستان میں پروڈکشن ڈپارٹمنٹ میں کیا اس ڈرامے کی کامیابی سے کوئی بہتری ہو پائی ہے؟ اگر ان تمام سوالات کے جوابات نیگیٹو میں ہیں تو کیا واقعی ارطغرل غازی ڈرامے کو ہمیں ڈرامے سے بڑھ کر سمجھنا چاہیے؟ بنیادی اور غور طلب پہلو ہے کہ کوئی بھی ڈرامہ امیجنیشن، لفاظی، ڈائیلاگز، کیریکٹرائزیشن اور کسی حد تک حقیقت پر مبنی ایک ایسی تفریح ہوتی ہے جس سے اصلاح کا بھی کام لیا جاتا ہے، اپنے آپ کو ایجوکیٹ بھی کیا جاتا ہے۔ لیکن ہم نے اس ڈرامے کو ڈرامے سے زیادہ سمجھنا شروع کر دیا ہے۔ آپ لوگ شاید میری اس بات سے متفق ہو گئے۔ اوٹومن امپائر یقینی طور پر پوری دنیا کے مسلمانوں پر راج کرتی رہی ہے، لیکن اسے ڈرامے کی حد تک دیکھیں تو یہ ڈرامہ موجودہ دور کی ٹیکنالوجی اور کنورسیشنل ورلڈ کا ماسٹر پیس ہے۔ ریالٹی سے اس کا واسطہ اس لیے بہت کم ہے کہ نہ تو سلیمان شاہ جو کہ ارطغرل غازی کا فادر ہیں، ان کے حوالے سے کوئی زیادہ انفارمیشن موجود ہے، نہ ہی خود ارطغرل غازی یا ان کے بیٹے عثمان اول یعنی کہ اوزمن فرسٹ جو کہ سلطنت عثمانیہ یعنی کہ اوٹومن امپائر کے فاؤنڈر سمجھے جاتے ہیں، ان کے حوالے سے کوئی معلومات تاریخ کے صفحات میں موجود ہے۔ آپ اس دنیائی معلومات کو کھنگالیں تو وہاں بھی پڑھنے کو ملتا ہے کہ ارطغرل غازی کے حوالے سے اس سے زیادہ معلومات کم ہی دستیاب ہیں کہ وہ عثمان اول کے والد تھے۔ That's it really۔ اس حوالے سے ترکش روایت میں ہمیں بہت کچھ ملے گا، لیکن جو اوتھینٹک رائٹنگ ہے بہت کم ملے گی۔ تو یقینی طور پر اس وقت موجودہ دور میں بنائے گئے ڈرامے میں معلومات جو بھی دی گئی ہیں زیادہ تر فکشن ہے، اور فکشن کو ڈرامیٹک فارمیشن دی جائے تو اس حقیقت کو سامنے رکھا جاتا ہے کہ ماڈرنائزیشن کے اس دور میں ویورز یا کنزیومرز کیا دیکھنا پسند کرتے ہیں۔ کائی قبیلہ یعنی کہ ارطغرل غازی کا ٹرائب ہو یا سلیمان شاہ، پائر آف کنسپیرسیز ہوں جو کہ پیلیسیز میں ہوتی ہیں، زیادہ تر ڈائیلاگز کا یا لفظوں کا گھماؤ پھراؤ ہے۔ حقیقت سے ان کا تعلق ثابت کرنے کے لیے آپ کو لینس آف ایموشن اتارنا ہوگی اور یہ سوچنا ہوگا کہ واقعی ارطغرل غازی پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کے لیے بہتر ہوگا کہ نہیں۔ عثمان اول is the architect of Ottoman Empire، اور Ottoman Empire تمام مسلمانوں کے لیے ہمیشہ سے بہت اہم رہی ہے، لیکن اس ڈرامے کے حوالے سے دیکھا جائے تو یہ مکمل طور پر فکشن سے قریب ہے۔ حقیقت کا تڑکا بہرحال موجود ہے، لیکن فکشن is too much۔ ایسی صورتحال میں ہم اس ڈرامے کی کامیابی کا جشن مناتے ہوئے اس حقیقت سے کیوں آنکھیں چرا رہے ہیں کہ ترکش کلچر جتنی بھی اہم ہو، اس سے کیا پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کو تباہی حال کی طرف نہیں لے جا رہے؟ وزیر اعظم پاکستان نے سرکاری طور پر جب اس ڈرامے کو دکھائے جانے کا اعلان کر ڈالا تھا کہ اب پاکستان کی تاریخ میں کوئی ایسا کردار نہیں ہے جس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، جس کو ایڈورٹائز نہ کیا جا سکے۔ آخری چٹان ڈرامہ جو پاکستان کا بہت زبردست ڈرامہ تھا، کیا وہ نہیں بنا؟ زرقا فلم جو پاکستان کی بہترین فلموں میں شامل ہے، نہیں بنی۔ ٹیپو سلطان کے کیریکٹر کو پکچرائز نہیں کیا گیا۔ دور جانے کی ضرورت نہیں ہے یار، اگر 1857 کو ہی سٹینڈرڈ بنا لے تو اس کے بعد کے اتنے ہیروز موجود ہیں کہ ڈرامہ بنانا شروع کریں تو کئی برسوں تک کردار ختم نہیں ہوں گے۔ پاکستانی میڈیا انڈسٹری کیوں محمد علی جناح پر ایسا ڈرامہ نہیں بناتے کہ پوری دنیا کو ان کے جادو میں جکڑے؟ مگر جو بھی کوششیں ہوئی نا ابھی تک وہ بہت ہی ناقص ہیں اور پروڈکشن کا معیار بالکل لو تھا۔ یہاں پر میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلے سے ہی پاکستان کی ڈکلائننگ ڈرامہ انڈسٹری کو ہم اپنے ہاتھوں سے مار رہے ہیں۔ شان شاہد نے جو بھی کہا وہ اپنی ڈرامہ اور فلم انڈسٹری کی بہتری کے لیے کہا ہے، میں اس کے ساتھ ہوں، لیکن اس پر لٹھ لے کر ان کے پیچھے پڑ جانے کے بجائے حقیقت کا سامنا کرتے ہوئے امپورٹ شدہ ڈرامے عوام پر مسلط کرنے کے بجائے اپنی ڈرامہ انڈسٹری کی ماڈرنائزیشن کیجیے، اس کو سہولیات دیجیے۔ That's it guys، آپ مجھے بتائیے آپ لوگوں کا ارطغرل غازی ڈرامے کے بارے میں کیا خیال ہے؟ ٹھیک ہے ہم لوگ ہالی ووڈ، بالی ووڈ اور ڈفرینٹ فورن مٹیریلز اور کانٹینٹس دیکھتے ہیں اور دیکھنا بھی چاہیے، لیکن ہم لوگ جتنا جوش اور جذبہ دوسرے کنٹریز کے کانٹینٹس پر، فلموں پر، ڈرامے پہ دکھاتے ہیں، اتنا جوش و جذبہ ہمیں اپنے کانٹینٹس پر نہیں ہے۔
یا ہمارے جو میڈیا ہاؤسز ہیں وہ اس طرح کے کانٹینٹس کیوں نہیں بنا رہے ہیں، اس طرح کے ڈرامز کیوں نہیں بنا رہے ہیں، اس طرح کی فلمیں کیوں نہیں بنا رہے ہیں. یہ صرف چڑھتے سورج کے پجاری ہیں ہمارے میڈیا والے. غور طلب بات ہے. شان نے جو بھی بات کی اپنے ملک کو اور اس کے فلم انڈسٹری کی مفاد کو سامنے رکھ کے بات کی. I'm 100% سپورٹر فار ہم ان دس. باقی ارطغرل غازی از اے گڈ ڈرامہ. اگر آپ نے دیکھنا ہے تو دیکھنے کی حد تک، انٹرٹینمنٹ کی حد تک اس کو دیکھیے. میرا نہیں خیال کہ اس میں زیادہ سیریس ہونے کی ضرورت ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اسٹے سیف، خوش رہیں. السلام علیکم اینڈ گڈ بائے. If you have not already subscribed to my channel, then please subscribe now, and don't forget to press the bell button for the notifications of my latest videos.